हमारी बदबख्ती ने हमको हमारे हाथों घेर लिया था और बेशक हम गुमराह लोग थे। यानी हम जुर्म का इकरार और इस पर नदामत व माजरत का इजहार करके दरख्वास्त करते हैं कि ऐ हमारे रब, हमको इस जहन्नम से अब निकाल दीजिए और दोबारा दुनिया में भेज दीजिए। लिकौलिही तआला फि अलिफ लाम मीम सजदा फर्जिअना नअमल सालिहा। फिर अगर हम दोबारा ऐसा करें तो हम बेशक पूरे कसूरवार हैं। उस वक्त हमको खूब सजा दीजिए और अब छोड़ दीजिए। इरशाद होगा कि इसी जहन्नम में रांधे हुए पड़े रहो और मुझसे बात मत करो, यानी हम नहीं मंजूर करते। क्या तुमको याद नहीं रहा कि मेरे बंदों में एक ग्रोह ईमानदारों का था जो बेचारे हमसे अर्ज किया करते थे कि ऐ हमारे परवरदिगार, हम ईमान ले आए सो हमको बख्श दीजिए और हम पर रहमत फरमाइए और आप सब रहम करने वालों से बढ़कर रहम करने वाले हैं। सो तुमने महज इस बात पर जो हर तरह काबिल कदर थी उनका मजाक मुकर्रर किया था और यहाँ तक इसका मशगला किया कि उनके मशगले ने तुमको हमारी याद भी भुला दी और तुम उनसे हंसी किया करते थे। सो उनका तो कुछ न बिगड़ा, चंद रोज की किल्फत थी कि सबर करना पड़ा, जिसका ये नतीजा मिला कि मैंने उनको आज उनके सबर का ये बदला दिया कि वही कामयाब हुए और तुम इस नाकामी में गिरफ्तार हुए। मतलब जब आपका ये हुआ कि तुम्हारा कसूर इस काबिल नहीं कि सजा के वक्त इकरार करने से माफ कर दिया जावे, क्योंकि तुमने ऐसा मामला किया जिससे हमारे हुकूक का भी इतलाफ हुआ और हुकूकुल इबाद का भी, और इबाद भी कैसे हमारे मकबूल और महबूब जो हमसे खुसूसियत खासा रखते थे, क्योंकि उनको सखरिया बनाने में उनकी ईजा के इदाअत हक्कुल अब्द है और तकजीब हक जो मंशा सखरिया का है कि इदाअ हक अल्लाह है, दोनों लाजिम आए। बस इसकी सजा के लिए दवाम और तमाम ही मुनासिब है और मोमिनीन को उनके सामने जन्नत की नियमतों से कामयाब करना ये भी एक सजा है कुफ्फार के लिए, क्योंकि आदा की कामयाबी से रूहानी ईजा होती है। ये तो जवाब हो गया उनकी दरख्वास्तों का, आगे तंबीह है उनके बतलाने एतकाद व मुशरफ पर, ताकि जिल्लत पर जिल्लत व हसरत पर हसरत होने से उकूबत में शिद्दत हो। इसलिए इरशाद होगा कि अच्छा ये बतलाओ, तुम बरसों के शुमार से किस कदर मुद्दत जमीन में रहे होगे, क्योंकि वहाँ के हौल हैबत से उनके होश व हवास गुम हो चुके होंगे और उस दिन का तौल भी पेश नजर होगा। वो जवाब देंगे कि बरस कैसे, बहुत रहे होंगे तो एक दिन या एक दिन से भी कम रहे होंगे, और सच यह है कि हमको याद नहीं। सो गिनने वालों से यानी फरिश्तों से कि आमाल व आमार सबका हिसाब करते थे पूछ लीजिए। इरशाद होगा कि यौम और बाद यौम तो गलत है, मगर इतना तो हमारे इकरार से जो कि सही भी है साबित हो गया कि तुम दुनिया में थोड़ी ही मुद्दत रहे। लेकिन क्या खूब होता कि तुम ये बात उस वक्त समझते होते कि दुनिया की बका ना काबिले एतबार है और इसके सिवा और कोई दारुल करार है, मगर वहाँ तो बका को दुनिया ही में मुनहसर समझा और इस आलम का इनकार करते रहे। وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين। और अब जो गलती जाहिर हुई और सही समझे तो बेकार, और गलती एतकाद पर तंबीह के बाद अगर फिर इस एतकाद पर जजर है जो बतौर खुलासे मजमून फर्द करार दाद जुर्म के है कि हाँ तो क्या तुमने ये ख्याल किया था कि हमने तुमको यूं ही महमल खाली अज हिकमत पैदा कर दिया है, और ये ख्याल किया था कि तुम हमारे पास नहीं लाए जाओगे। मतलब ये कि हम जब हमने आयात में जिनका सिद्क दलाइल सहीहा से साबित है कयामत और इसमें आमाल के बदले की खबर दी थी तो मालूम हो गया था कि मुकल्लिफीन की तख्लीक की हिकमतों में से एक हिकमत ये भी है कि इसका मुनकिर होना कितना बड़ा अमरे मुनकर था। معارف ومسائل فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم। قیامت کے روز سور دو مرتبہ پھونکا جائے گا, نفخہ اولا یعنی پہلے سور کا یہ اثر ہوگا
کہ سارا عالم زمین و آسمان اور جو اس کے درمیان ہے فنا ہو جائے گا اور نفخہ ثانیہ سے پھر سارے مردے زندہ ہو کر کھڑے ہو جائیں گے. قرآن کریم کی آیت ثم نفخ فیہ اخرى فإذا هم قیام ینظرون میں اس کی تصریح موجود ہے. اس آیت میں سور کا نفخہ اولا مراد ہے یا نفخہ ثانیہ, اس میں اختلاف ہے. حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ سے بروایت ابن جبیر رحمت اللہ علیہ منقول ہے کہ اس آیت میں مراد نفخہ اولا ہے, اور حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے فرمایا, اور بروایت عطا رحمت اللہ علیہ یہی بات حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ سے بھی منقول ہے کہ مراد اس جگہ نفخہ ثانیہ ہے. تفسیر مظہری میں اسی کو صحیح قرار دیا ہے. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کا قول یہ ہے کہ قیامت کے روز ایک ایک بن اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الم تر ان کوئی ضرورت پیش آئے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت حاصل کر لیں, اور اس میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ہدایت ہے کہ کوئی خاص حرج اور ضرورت نہ ہو تو اجازت دے دیا کریں. اسی ضمن میں ان منافقین کی مذمت ہے جو اس تقاضائے ایمان کے خلاف بدنامی سے بچنے کے لیے حاضر تو ہو جاتے ہیں مگر پھر کسی کی آڑ لے کر چپکے سے کھسک جاتے ہیں. یہ آیت غزوہ احزاب کے موقع پر نازل ہوئی ہے جبکہ مشرکین عرب اور دوسری جماعتوں کے متحدہ محاذ نے یکبارگی مدینے پر حملہ کیا تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بمشورہ صحابہ ان کے حملے سے بچاؤ کے لیے خندق کھودی تھی, اسی لیے اس جہاد کو غزوہ خندق بھی کہا جاتا ہے. یہ غزوہ شوال سن 5 ہجری میں ہوا ہے. بیقہی اور ابن اسحاق کی روایت میں ہے کہ اس وقت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بذات خود اور تمام صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین خندق کھودنے میں مصروف کار تھے, مگر منافقین اول تو آنے میں سستی کرتے اور پھر آ کر بھی معمولی سا کام دکھانے کو کر لیتے اور پھر چپکے سے غائب ہو جاتے تھے. اس کے خلاف مومنین سب کے سب محنت کے ساتھ لگے رہتے, اور کوئی مجبوری اور ضرورت پیش آتی تو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت لے کر جاتے تھے. اس پر یہ آیت نازل ہوئی. ایک سوال و جواب. اس آیت سے معلوم ہوتا ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس سے بغیر آپ کی اجازت کے چلا جانا حرام ہے. حالانکہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے بے شمار واقعات ہیں جن میں وہ آپ کی مجلس میں ہوتے اور پھر جب چاہتے چلے جاتے تھے, اجازت لینا ضروری نہ سمجھتے تھے. جواب یہ ہے کہ یہ عام مجلسوں کا حکم نہیں بلکہ اس وقت کا ہے جبکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو کسی ضرورت سے جمع کیا ہو, جیسا کہ واقعہ خندق میں ہوا تھا. اس تخصیص کی طرف خود آیت کے لفظ اعلی امر جامع میں اشارہ موجود ہے. امر جامع سے کیا مراد ہے؟ اس میں اقوال مختلف ہیں, مگر واضح بات یہ ہے کہ امر جامع سے مراد وہ کام ہے جس کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو جمع کرنا ضروری سمجھے اور کسی خاص کام کے لیے جمع فرما دیں, جیسے غزوہ احزاب میں خندق کھودنے کا کام تھا. یہ حکم حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس کے ساتھ مخصوص ہے یا عام؟ باتفاق فقہا چونکہ یہ حکم ایک دینی اور اسلامی ضرورت کے لیے جاری کیا گیا ہے اور ایسی ضرورتیں ہر زمانے میں ہو سکتی ہیں, اس لیے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس کے ساتھ مخصوص نہیں بلکہ مسلمانوں کے ہر امام و امیر جس کے قبضے میں زمام حکومت ہو اس کا اور اس کی ایسی مجلس کا بھی یہی حکم ہے کہ وہ سب کو جمع ہونے کا حکم دیں تو اس کی تعمیل واجب اور واپس جانا بغیر اجازت ناجائز ہے. اور یہ ظاہر ہے کہ خدا حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس کے لیے حکم زیادہ مؤکد اور اس کی مخالفت کھلی شقاوت ہے جیسے منافقین سے صادر ہوئی, اور اسلامی آداب معاشرت کے لحاظ سے یہ حکم باہمی اجتماعات اور عام مجلسوں کے لیے بھی کم از کم مستحب اور مستحسن ضرور ہے کہ جب مسلمان کسی مجلس میں کسی اجتماعی معاملے میں غور کرنے یا عمل کرنے کے لیے جمع ہوئے ہوں تو جب جانا ہو امیر مجلس سے اجازت لے کر جائیں. دوسرا حکم آخری آیت میں یہ دیا گیا ہے,
اس کی ایک تفسیر تو وہ ہے جو اوپر خلاصے تفسیر میں بیان کی گئی ہے کہ دعاء الرسول سے مراد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا لوگوں کو بلانا ہے، جو نحوی قاعدے سے اضافت الی الفاعل ہے، اور معنی آیت کی یہ ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم جب لوگوں کو بلائیں تو اس کو عام لوگوں کے بلانے کی طرح نہ سمجھو کہ اس میں آنے نہ آنے کا اختیار رہتا ہے، بلکہ اس وقت آنا فرض ہو جاتا ہے اور بغیر اجازت جانا حرام ہو جاتا ہے۔ آیت کے سیاق و سباق سے یہ تفسیر زیادہ مناسبت رکھتی ہے، اسی لیے مظہری اور بیان القرآن نے اس کو اختیار کیا ہے۔ اور اس کی ایک دوسری تفسیر حضرت عبداللہ ابن باز رضی اللہ عنہ سے ابن کثیر اور قرطبی وغیرہ نے یہ نقل کی ہے کہ دعاء رسول سے مراد لوگوں کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی کام کے لیے پکارنا اور بلانا ہے، جو نحوی ترکیب میں اضافت الی المفعول ہوگی۔ اس تفسیر کی بنا پر معنی آیت کے یہ ہوں گے کہ جب تم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی ضرورت سے بلاؤ یا مخاطب کرو تو عام لوگوں کی طرح آپ کا نام لے کر یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نہ کہو کہ بے ادبی، بلکہ تعظیمی القاب کے ساتھ یا رسول اللہ یا نبی اللہ وغیرہ کہا کرو صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس کا حاصل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم و توقیر کا مسلمانوں پر واجب ہونا اور ہر ایسی چیز سے بچنا ہے جو ادب کے خلاف ہو یا جس سے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف پہنچے۔ یہ حکم ایسا ہوگا جیسے سورہ حجرات میں اسی طرح کے کئی حکم دیے گئے ہیں، مثلاً لا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض، یعنی جب آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کرو تو ادب کی رعایت رکھو، ضرورت سے زیادہ اونچی آواز سے باتیں نہ کرو جیسے لوگ آپس میں کیا کرتے ہیں، اور مثلا یہ کہ جب آپ گھر میں تشریف رکھتے ہو تو باہر سے آواز دے کر نہ بلاؤ بلکہ آپ کے باہر تشریف لانے کا انتظار کرو۔ ان الذین ینادونک من وراء الحجرات میں اسی کا بیان تنبیہ۔ اس دوسری تفسیر میں ایک عام ادب بزرگوں اور بڑوں کا بھی معلوم ہوا کہ اپنے بزرگوں بڑوں کو ان کا نام لے کر پکارنا اور بلانا بے ادبی ہے، تعظیمی لقب سے مخاطب کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو کچھ پڑھا سنا گیا اللہ تعالیٰ اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔